बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम इहराम के मुतल्लिक़ चंद ज़रूरी सवालात के जवाबात जानेंगे। तो जो अहबाब हज के लिए या उम्रा के लिए तशरीफ़ ले जा रहे हैं, उनके लिए इन सवालात के जवाबात जानना इंतहाई ज़रूरी है। तवज्जो से समाअत फ़रमाएँ। आज का पहला सवाल है कि इहराम किसे कहते हैं? इहराम किसे कहते हैं? तो इहराम एक हालत और कैफियत का नाम है कि जब इंसान 2 रकत नमाज अदा कर लेता है और तलबिया कह लेता है तो वो मुहरिम बन जाता है, हालत इहराम में आ जाता है। तो उस इंसान पर कुछ पाबंदियां आयद होती हैं, उस हालत में कुछ पाबंदियां आयद होती हैं, जिनमें से एक पाबंदी ये भी है कि अब मर्द सिला हुआ लिबास नहीं पहन सकता। तो इसीलिए वो फिर अनसिली 2 चादरें जिस्म ढांपने के लिए पहन लेता है। इन चादरों का नाम इहराम नहीं बल्कि इन्हें उर्फन इहराम कह दिया जाता है। तो इहराम असल में एक हालत और कैफियत का नाम है। इहराम ये असल में नमाज की तकबीर तहरीमा के कायम मुकाम है। जिस तरह नमाज के लिए तकबीर तहरीमा कही जाती है, तो जब इंसान तकबीर तहरीमा कहता है तो आम हालात में जो चीज़ें इंसान के लिए जायज़ होती हैं, जो ही इंसान नमाज के लिए तकबीर तहरीमा कहता है, तो उस वक़्त इंसान पर बहुत से जायज़ उमूर हराम हो जाते हैं, जो इंसान नमाज अदा करते वक़्त वो काम नहीं कर सकता। इसी तरह इंसान जब इहराम की नीयत से 2 रकत नमाज अदा कर लेता है और तलबिया कह लेता है इहराम की नीयत से, तो उस वक़्त उस पर भी कुछ उमूर हराम हो जाते हैं जो कि आम हालात में जायज़ होते हैं। तो इहराम एक हालत और कैफियत का नाम है कि जब इंसान 2 रकत नमाज अदा कर लेता है और तलबिया कह लेता है, तो वो हालत और कैफियत इंसान पर तारी होती है, जिसके बाद इंसान पर कुछ पाबंदियां आयद हो जाती हैं, जिनमें से एक पाबंदी ये भी है मर्द के लिए कि वो मर्द सिला हुआ लिबास नहीं पहन सकता, इसलिए वो अनसिली 2 चादरें पहन लेता है। उम्मीद है कि पहला सवाल आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि इहराम किसे कहते हैं। चलते हैं आज के दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल है कि इहराम की चादरें कितनी हैं? इहराम की 2 चादरें हैं। इसका जवाब पहले सवाल के जवाब में भी आ चुका है कि इहराम की 2 चादरें होती हैं। आज का तीसरा सवाल है कि इहराम की चादरें क्यों ज़रूरी हैं? चूँकि हालत इहराम में सिला हुआ लिबास मर्द के लिए मना होता है, इसीलिए 2 अनसिली चादरें इंसान जिस्म ढांपने के लिए इस्तेमाल करता है। चौथा सवाल है कि इहराम की चादरों का रंग कैसा होना चाहिए? तो इहराम की चादरों की रंगत के मुतल्लिक़ कोई तखसीस नहीं, कोई रंग मखसूस नहीं, कोई सा भी रंग हो सकता है, अलबत्ता सफ़ेद रंग हो तो ये अफजल है और यही सुन्नत है। इसीलिए तमाम हुज्जाज कराम सफ़ेद रंग की इहराम वाली चादरें इस्तेमाल करते हैं। आज का पांचवा सवाल है कि इहराम कहाँ से बांधा जाता है? इहराम मिकात से बांधा जाता है। मिकात से पहले भी बांधा जा सकता है, लेकिन आखिरी हद उसकी मिकात है। सवाल नंबर 6 है कि ख़वातीन का इहराम क्या होता है? ख़वातीन का अपना लिबास ही इहराम होता है। जैसा कि आप पहले जान चुके कि इहराम असल में एक हालत और कैफियत का नाम है कि जब वो इंसान 2 रकत नमाज अदा कर लेता है और तलबिया कह लेता है, तो अब उसके ऊपर कुछ पाबंदियां आयद हो जाती हैं। तो इन पाबंदियों में मर्द और ख़वातीन के लिए अलग अलग पाबंदियां हैं। मर्द के लिए हालत इहराम में सिला हुआ लिबास पहनना मना होता है, जबकि ख़वातीन के लिए ऐसा ज़रूरी नहीं। इसलिए ख़वातीन अपने लिबास में ही इहराम की नीयत करेंगी। जो वो मामूल के मुताबिक अपना लिबास पहनती हैं, उसी में वो नीयत करके मुहरिमा बन जाएंगी। उन पर इहराम की पाबंदियां आयद हो जाएंगी। बाकी पाबंदियां मर्दों की तरह रहेंगी, लेकिन लिबास में इनकी वो पाबंदी नहीं जो कि मर्दों के लिए है, यानी सिला हुआ लिबास पहनना जैसे मर्दों के लिए मना है, ख़वातीन के लिए ऐसी पाबंदी नहीं, जबकि वो अपने मखसूस लिबास में ही इहराम की नीयत कर लेंगी।
آج کا 7واں سوال ہے کہ میقات کیا ہے؟ میقات کسے کہتے ہیں؟ تو میقات ایسی جگہ یا ایسی حد کو کہتے ہیں کہ جہاں سے بغیر احرام کے آگے نہیں گزرا جا سکتا۔ بغیر احرام کی نیت سے ہم آگے نہیں گزر سکتے، ایسی حد یا ایسی جگہ کو میقات کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 8 ہے کہ کل میقات کتنی ہیں؟ تو کل میقات 5 ہیں۔ نمبر 1 ذوالحلیفہ، یہ مدینہ پاک سے جب آپ مکہ جائیں تو راستے میں یہ میقات آتی ہے، میقات ذوالحلیفہ۔ اسی طرح دوسرے نمبر پر میقات ہے یلملم، یہ پہلے وقتوں میں جب پاکستان اور ہندوستان سے بحری جہاز پر کوئی جدہ کے لیے جاتا تھا، مکہ روانگی کے لیے جاتا تھا، حج یا عمرہ کے لیے جاتا تھا، تو راستے میں یہ میقات پڑتی تھی یلملم۔ تو یہ ہندوستانیوں کی، پاکستانیوں کی یہ میقات تھی۔ چونکہ اب سفر ہوائی جہاز پر ہوتا ہے تو اب پاکستانیوں یا ہندوستانیوں کی میقات قرن المنازل ہے، یلملم نہیں۔ اکثر کتابوں میں پاکستانیوں اور ہندوستانیوں کی میقات یلملم لکھی ہوئی ہے، چونکہ پہلے وقتوں میں جب بحری جہاز پر سفر ہوتا تھا تو اس وقت یہی پاکستانیوں کی میقات تھی، اسی لیے اکثر کتابوں میں جو آپ کو لکھا ہوا ملے گا یلملم یہ پاکستانیوں کی میقات ہے، تو یہ اس اعتبار سے تھا کہ جب بحری جہاز پر سفر کیا جاتا تھا۔ آج کل چونکہ ہوائی جہاز پر سفر ہوتا ہے تو اب جو پاکستانیوں کی میقات بنتی ہے وہ قرن المنازل ہے۔ جب آپ طائف زیارات کے لیے جائیں تو واپس جب مکہ پاک آتے ہیں تو راستے میں یہ میقات پڑتی ہے قرن المنازل، تو یہ تیسری میقات ہے۔ پہلے نمبر پر ذوالحلیفہ، پھر یلملم، پھر قرن المنازل۔ اسی طرح چوتھے نمبر پر میقات کا نام ہے جحفہ، اور اسی طرح 5ویں میقات ہے ذات عرق۔ سوال نمبر 9 ہے کہ پاکستانی اور ہندوستانیوں کی میقات کون سی ہے؟ اس کا جواب 8ویں سوال کے جواب میں دے چکے ہیں کہ اس کی پاکستانی اور ہندوستانیوں کی میقات قرن المنازل ہے۔ سوال نمبر 10 ہے کہ احرام سے پہلے کون سے امور ضروری ہیں؟ تو چند ایک امور احرام سے پہلے ضروری ہیں، مثلا جسم کی صفائی کرنا، غیر ضروری بالوں کو کاٹ دینا، صاف کر لینا۔ اسی طرح احرام والی چادروں کو خوشبو لگانا۔ حالت احرام میں خوشبو نہیں لگا سکتے، لیکن احرام کی نیت سے پہلے آپ احرام والی چادروں کو خوشبو بھی لگا سکتے ہیں اور لگانی چاہیے۔ اور غسل کرنا، احرام سے پہلے غسل کر لینا۔ اسی طرح میقات پر پہنچ کر 2 رکعت نماز بنیت احرام پڑھنا، تو یہ احرام سے پہلے کرنے والے کام ہیں۔ سوال نمبر 11 ہے کہ احرام کی پابندیاں کب شروع ہوتی ہیں؟ تو 2 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد جب نیت کر لیں اور تلبیہ پڑھ لیں تو احرام کی پابندیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ احرام کی کتنی قسمیں ہیں؟ احرام کی کتنی قسمیں ہیں، یہ ہمارا آج کا 12واں سوال ہے۔ تو احرام کی 3 قسمیں ہیں، مثلا فقط عمرے کا احرام، یا فقط حج کا احرام، یا حج اور عمرے کا اکٹھا احرام۔ تو یہ 3 قسمیں ہیں احرام کی۔ تو احرام کی آج کا 13واں سوال ہے کہ احرام کی نیت کیا ہے؟ تو چونکہ 3 قسم کا احرام ہے تو اس کی نیتیں بھی 3 قسم کی ہوں گی۔ اگر تو فقط عمرے کے لیے احرام باندھا تو اس کی نیت یوں ہوگی: اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی واعنی علیھا وبارک لی فیھا نویت العمرۃ واحرمت بھا للہ تعالی۔ اسی طرح اگر فقط حج کی نیت سے احرام باندھا ہے تو اس کی نیت یوں کریں گے: اللہم انی ارید الحج فیسرہ لی وتقبلہ منی واعنی علیہ وبارک لی فیہ نویت الحج واحرمت بہ للہ تعالی۔ اسی طرح اگر آپ حج قران کرنا چاہتے ہیں تو حج اور عمرے کے اکٹھے آپ احرام کی نیت کریں گے، یعنی حج اور عمرے کے لیے، یعنی ایک احرام میں حج اور عمرے کی آپ نیت کریں گے تو اس وقت نیت کیا ہوگی؟ اس وقت نیت یہ ہوگی: اللہم انی ارید العمرۃ والحج فیسرہما لی وتقبلہما منی نویت العمرۃ والحج واحرمت بہما مخلصا للہ تعالی۔ آج کا
14واں سوال ہے کہ حالت احرام میں کون سے کام منع ہیں؟ چند ایک کام جو منع ہے حالت احرام میں وہ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ سلا ہوا لباس پہننا منع ہے، خوشبو لگانا، ناخن کاٹنا، جسم سے بال اتارنا، جمع کرنا یا بوس و کنار کرنا، کپڑے سے چہرہ ڈھانکنا، اسی طرح مردوں کے لیے سر ڈھانکنا، مردوں کے لیے ٹخنے اور پاؤں کی ابری ہوئی ہڈی کو ڈھانکنا، شکار کرنا، خوشبودار تیل لگانا یا صابن استعمال کرنا، خوشبودار صابن استعمال کرنا، اسی طرح جنسی گفتگو کرنا یہ بھی حالت احرام میں منع ہے۔ جسم یا کپڑے کی جوؤں کو مارنا، اسی طرح لڑائی جھگڑا کرنا، گالم گلوچ کرنا، اسی طرح مرد کے لیے جرابیں پہننا بھی حالت احرام میں منع ہے۔ آج کا 15واں اور آخری سوال ہے کہ حالت احرام میں کون سے کام مکروہ ہیں؟ نمبر 1، بدن سے میل کچیل دور کرنا یہ بھی حالت احرام میں مکروہ ہے۔ کپڑے یا تولیے سے منہ پونچھنا، اسی طرح بغیر خوشبودار صابن سے بدن دھونا، عمدن خوشبو سونگھنا، اگر بغیر ارادہ پہنچ جائے تو مکروہ نہیں، لیکن جان بوجھ کے خوشبو سونگھنا حالت احرام میں یہ بھی مکروہ ہے۔ اسی طرح خوشبودار پھل یا پھول سونگھنا حالت احرام میں عمدن سونگھنا یہ بھی مکروہ عمل ہے۔ اسی طرح بالوں کو زور سے کھجلانا کہ گرنے لگے، سر اور داڑھی میں کنگھا کرنا حالت احرام میں منع ہے، مکروہ ہے۔ اسی طرح بغیر پکا ہوا خوشبودار کھانا کھانا اگر پکا ہوا ہو تو پھر مکروہ نہیں۔ تو امید ہے کہ احرام کے متعلق یہ ضروری سوالات آپ نے اچھے طریقے سے سماعت کیے ہوں گے۔ میں اللہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حج ادا کرنا، عمرہ ادا کرنا، زیارات کرنا اور اس مبارک سفر پر روانہ ہونا اللہ تعالیٰ اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے اور آپ کے لیے ذریعہ بخشش و نجات بنائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔